खलको अस्सलाम वालेकुम। डे 2 मलीहा के घर, और मेरा भिंडी खाने को बहुत दिल कर रहा था और मलीहा का भी कर रहा था। कल तो आप लोगों ने ब्लॉग देख लिया, मलीहा ने बहुत ज़बरदस्त खाना पकाया था, शेपर्ड पाई रोस्ट डिनर। और आज हमने एशियन खाना है। तो ये ज़बरदस्त भिंडी मलीहा को ज़्यादा सूखी अच्छी नहीं लगती, थोड़ा सा स्लाइमी अच्छी लगती है। तो टमाटर वाली भिंडी बना रही हूँ, साथ में पतली पतली चपातियाँ हैं जो कि रेडीमेड मलीहा लेके आई है, तो वो खाएंगे। मलीहा मेरी बस कभी मुंह में क्रिप्स देती है, कभी फ्रूट देती है, कभी ड्रिंक देती है। मैंने उसका तो मुझे बहुत स्पॉइल कर रही हूँ। मेरे अपने घर में भी मेरा ये तीनों मेरी बेटियाँ मेरा बहुत लुक आफ्टर करती है, पर इधर कुछ ज़्यादा अब कर रही है क्योंकि मैं इसके घर मेहमान हूँ। तो बस भिंडी बन रही है, फिर खाते हैं। زخت ما تبيتش So massage chair is on and my feet are like such a nice beautiful water clean place. So ضرور آنا is City Road, Hollywood Nails. Yes. She's enjoying her pedicure right now. The massage chair is lush. You So needed if you this, want, didn't you you? can visit City Road, Hollywood Nails. Listen, truth be told, we were going to go to wanna go to Park the Plaza, Park but Plaza, this is what they okay. do with you. This is what they do. This is how they do the massage. They Yeah. go, This one, you know, chair. किसी ने कमेंट किया है, मैं यही कहूँ, कोई हेटर है उसने कमेंट किया, कहती है जब तुम खाना खाती हो तो बहुत ओवर एक्टिंग करती हो, खाना खा के कहती हो आंखें बंद करके नखरे करती हो। सो मलीहा दिस इज टिपिकल मी, कि मैं जब भी कुछ खाना खाती हूँ मुझे अच्छा लगता है, मैं कहती हूँ, और मेरे सारे बच्चे भी ऐसे करते हैं। तो भाई ये नखरे नहीं है, 10 दबे आए हैं। और अगर तू जल रही है, सड़ रही है ना, तो मुझे अनफॉलो करके या फॉलो तो मुझे तुम कर नहीं रही होगी। मुझ पे नज़र रखना छोड़ दो, मुझ पे नज़र रखना छोड़ दो, मेरे यूट्यूब ब्लॉग को ना देखो और दफ़ा हो जाओ, दफ़ा हो जाओ कुत्ती। बड़ा प्यारा सा पेडिक्योर किया, इंजॉय किया। नेल पॉलिश वगैरह हम लगाते नहीं हैं, ब्रीथेबल नेल पॉलिश है मेरे पास। तो सिद्दीक ने भी पूरा एक पैकेट ला के दिया। मेरी एक फ्रेंड है, डॉक्टर है ब्रेडफोर्ड में, उसने भी मुझे 4-5 दिए थे। फिर मुझे सुमैया ने भी ला के दिए। मैं नेल पॉलिश की बहुत शौकीन हूँ, लेकिन पता नहीं, हालांकि ब्रीथेबल है, वो सब कहते हैं कि ये हलाल है, लेकिन पता नहीं क्यों दिल नहीं चाहता। अभी मलिया मुझे पूछ रही थी कि तुम्हारा क्या ख्याल है इस बारे में। मैंने कहा मलिया, मैंने कई 2-3 मुफ्तियों को भी सुना है कि वो कह रहे हैं कि नहीं, तुम लोग वज़ू कर लो, लगा लो तो बस ठीक है। तो ये ब्रीथेबल का भी बहुत लोग कहते हैं कि ठीक है, लेकिन मैंने कहा वही करो जो तुम्हारे दिल को अच्छा लगता है। तो मेरे दिल को आई डोंट नो मलिया, मैं कहती हूँ मैं अपने सिर्फ नेल पॉलिश के लिए अपनी नमाज पे क्यों कम्प्रोमाइज़ करूँ? क्या पता ना हो। मुझे बहुत अच्छा लगता है लॉन्ग नेल और नेल पॉलिश। मुझे फैशन में मुझे ये 2 चीज़ें अच्छी लगती हैं, लेकिन कभी कभी अल्लाह के लिए इंसान ना करे। मैं इतनी पाइस और सच्ची मुसलमान नहीं हूँ, एक ऑर्डिनरी मुसलमान हूँ, लेकिन जिन चीज़ों पे मैं कम्प्रोमाइज़ कर सकती हूँ उन पे मैं क्यों ना करूँ। तो मैंने कहा इतने बुरे तो नहीं लगते मेरे नाखून। एक तो नेल बड़े नहीं इसलिए करती क्योंकि मेरी अम्मी ने एक हदीस बताया था कि रसूलुल्लाह से सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किसी ने पूछा कि औरत लंबे नाखून रख सकती है, तो उसने कहा कि उन्होंने फरमाया कि लंबे नाखून तो वैसी रखते हैं। और वैसे भी जब आप अपने आप को दो, बेशक टिश्यू से साफ़ करो, क्लिनजिंग करो, जो करो, लेकिन जब आप अपने आप को हाजत के बाद दो, तो आपको, मुझे तो ये वहम रहता है कि इसमें कोई गंद ना रह जाए कोई जरासीम ना रह जाए, क्योंकि मेरी तो आदत भी बहुत है। मैं तो अक्सर अंगूठा छूसती रहती हूँ, मैं तो बैठी होती हूँ और अंगूठा छूसती हूँ। बैंक लड़ा शुक्र ना जी हाँ, बैंक लड़ा। तो ये दोनों चीज़ें पसंद है, लेकिन नहीं करती हूँ। लंबे नाखून तो खैर मैं इसलिए नहीं रखती हूँ क्योंकि मैं मुझे बस ये वहम होता है कि कहीं इसके अंदर में गंद ना रह जाए। तो ज़रा से बड़े होते हैं, बस मुझे खाने को देते हैं, फिर मैं इसको काटती हूँ। Whatever suit you. मलीहा आज मुझे घुमा रही है। So ये एक बात है। दूसरी क्या बात कर रही थी? हाँ, दूसरी वहाँ बैठे थे
تو ملیحہ ہم باتیں کر رہے تھے تو ملیحہ بتا رہی تھی کہ فلانی کا ڈیورس ہو گیا، فلانی کا ہو گیا ہے، فلانی کا تو ہو گیا، بس اس قسم کی باتیں کر رہے تھے تو دل دکھ بھی گیا. اللہ تعالیٰ ہمارے سب کے بچوں کو اتفاق دے. بس آج کل میرجز کوئی بھی کامیاب نہیں ہے، تو اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ میرے بچے اپنے گھروں میں خوش ہیں. لیکن جب کسی کے بچے کا ایسے سنتی ہو دل بہت خفا ہو جاتا ہے کہ ان کے ماں باپ کے دل پہ کیا گزرتی ہوگی. بس اللہ تعالیٰ سے دعا ہے، کیونکہ کچھ پتہ نہیں چل رہا. بہت بڑے بڑے بچوں والوں کی بھی سپریشن ہو رہی ہے. بس یہ میرج آج کل ایسی ہوئی ہے، لیکن بس اللہ تعالیٰ اپنے حفظ و امان میں رکھے. کل بھی ایک بچی کو دیکھا، اس کا ڈیورس ہو چکا تھا، حالانکہ وہ بچی اتنی بے ضرر ہے. تو ہم بلیم صرف لڑکیوں کو دیتے ہیں، لیکن ایسا ہوتا نہیں ہے. زیادہ کیس میں لڑکوں کا قصور ہوتا ہے. لیکن یہ ایک بات میں آپ لوگوں کو کہتی ہوں، اگر آپ لوگ مجھے واقعی ماما سمجھتے ہو تو ایک بات آپ لوگوں کو کہتی ہوں کہ آپ لوگوں کا ڈیورس ہو جائے، لڑکیوں کو کہتی ہوں، تو پلیز آپ لوگ اس میں آ کے، یہ ضد میں آ کے اور اس میں آ کے عجیب عجیب حرکتیں نہ کرو، کیونکہ اس سے آپ اپنا سارا سیلف رسپیکٹ کھو دیتے ہو. کیونکہ ایک بچی کو میں نے ابھی دیکھا، وہ شادی کے بعد وہ اچھی بلی تھی، اس کا 2 بچے بھی تھے، شادی ہوئی تھی، اور اس کی میں نے انسٹاگرام پہ اور ان چیزوں پہ ابھی پکچر دیکھے تو مجھے بہت زیادہ دل دکھ کیا. کیونکہ ایک مسلم بچی بالکل، چلو ماڈرن کپڑے آج کل لوگ پہنتے ہیں، بچیاں پہنتی ہیں، ٹراؤزر بھی پہنتی ہیں، جینز بھی پہنتی ہیں، سب کچھ، لیکن اتنا ہو کہ انسان کا بدن چھپا ہو. کیونکہ اینڈ آف دا ڈے ہم مسلمان ہیں، اور ہمیں، اور مسلمان نہ بھی ہو، دیکھیں انڈین لوگ یہ ہندو ہیں پھر بھی یہ اپنے بدن کو کور کرتے ہیں. You'd be surprised, Mama. Let me just tell you, in the UK it's different, okay? USA, even if you look at all the influencers, everything, that's how they dress. The US Asian, Muslim, whatever influencers, they none of them cover themselves. They're very exposed. They wear very exposed clothing. میرا ایک چیز پہ دل دکھتا ہے، جب مسلم بچیوں کو، بڑوں کو نہیں، بچیوں کو، جو میری اولاد کی عمر کے، ان کو جب دیکھتی ہوں کہ اسموکنگ کرتی ہیں یا شراب پیتی ہیں، یا پھر وہ ان کے کپڑے ایسے ہوتے ہیں کہ ان کے بدن سارے ننگا کہہ لو. ایک تو ہوتے فٹ کپڑے، کوئی بات نہیں، پہنتے ہو پہنو، لیکن جب بدن ان کا ننگا ہوتا ہے اور شراب پی رہی ہوتی ہیں یا سگریٹ پی رہی ہوتی ہے یا ایسی واحد سی تصویریں نکالی ہوتی ہیں نا، تو یقین کرے بس میں اسی وقت ان کے لیے دعا کرتی ہوں، اور میں کہتی ہوں یا اللہ اپنا رحم ہم پہ بھی کر کہ ہمارے بچوں کو ان چیزوں سے بچا کے رکھ. اتنا ہر وقت ڈر لگ رہا رہتا ہے کہ اللہ نہ کرے ہمارے بچوں میں سے کوئی ایسا حرکت نہ کرے. بس ہر وقت یہ ایک ڈر ہوتا ہے. الحمدللہ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے. میرے جتنے بھی فرینڈز ہیں، ہمارے بچے کبھی بھی ایسے نہ ایسے کوئی کپڑے پہنتے ہیں، نہ کبھی میں نے ان کو شراب اور سگریٹوں پہ اور اس پہ دیکھا ہے. سائمہ ہمارے سامنے بڑی ہو گئی ہے ماشاءاللہ، 40 سال کی ہو گئی ہے. اس کی بہن آسمہ، سب بچے جو میرے سامنے بڑے ہو گئے ہیں ماشاءاللہ. بے شک حجاب پہنتے ہیں، نہیں پہنتے، لیکن کبھی میں نے ان کو انپریپیئرڈ کپڑوں میں بھی نہیں دیکھا، اور کبھی میں نے ان کو اسموکنگ اور یہ اس میں نہیں دیکھا. بس بدقسمت ہے وہ بچے. ماں باپ کا تو قصور نہیں ہوتا. But I couldn't see the mirror. Oh, sorry. ابھی بھی جا سکتے ہو، پر this is the bus lane. Yeah, the other place I could have changed. It's okay, don't worry. It's okay, bank is not that important. We're gonna go to cash point. Okay? So ماں باپ کا قصور نہیں ہوتا. ماں باپ کو ہم لوگ ماں باپ کو الزام دیتے ہیں. ہاں، ماں باپ کا اتنا قصور ہوتا ہے جب وہ کسی دوسرے کے بچے پہ انگلی اٹھاتے ہیں نا کہ فلانے کا بچہ یہ کر رہا ہے، ڈمکانے کا بچہ، انہی لوگوں کو اللہ یہ دکھاتا ہے. پھر ماں باپ کا اتنا قصور ہوتا ہے. باقی کوئی ماں باپ بھی نہیں چاہتا کہ ان کا بچہ ایسی کوئی حرکت کرے. تو میں نے تو ایسے ماں باپ کو دیکھا ہے کہ وہ تہجد گزار اور بڑے پرہیزگار ہیں، اور ان کے گھر میں ایسی اولادیں پیدا ہوئی ہیں. تو کبھی بھی غرور نہیں کرنا چاہیے. اور جب تمہاری اولاد اچھا کام کرے تو یہ بھی نہیں کہ بڑھ چڑھ کے بس ان کا کہو کہ ہر وقت ڈرو اللہ سے. بس ہر وقت
الحمدللہ کہ میرے بچے ایسی کوئی حرکت نہیں کرتے، پر آپ یقین کریں ہر وقت مجھے میری دعا ہوتی کہ اللہ ان کو نیک راستے پہ رکھ، اللہ ان کی میرجز کو کامیاب کر، اللہ ان میں محبت ڈال. ہر وقت میری یہ دعا ہوتی ہے، کیونکہ پتہ نہیں چلتا بچوں کا کس وقت ان کا دماغ بگڑ جائے، کس وقت یہ ایسے ہو جائے. بچے تو چھوڑو، آج کل تو میں نے دیکھے ہیں کہ جوان بچوں کی مائیں باپ یہ بھی بگڑ جاتے ہیں. تو بس ہر وقت دعا کرنی چاہیے اور ہر وقت اللہ سے ڈرنا چاہیے اور اللہ سے یہ دعا کرنی چاہیے کہ یا اللہ ہمارے بچوں کی، ہماری عزتوں کی حفاظت فرما. آمین ثم آمین.